मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। हम खुदा का शुक्र करते हैं, हर वक्त खुदावंद को मुबारक कहेंगे क्योंकि वही सताइश और हम के लायक है। हमारी रूह हमारे खुदावंद पर फ़क्र करती है क्योंकि वो हमारी दुआओं को सुनता और उनका जवाब देता है। हम अपने बाप का शुक्र करते हैं, अपने बाप की तारीफ़ करते हैं। आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम शुक्र करते हैं जो मकाशवा उसका 7वां बाप उसकी 17 आयात में यूँ माकूम है, क्योंकि जो बरा तख्त के बीच में है वो उनकी गल्लाबानी करेगा और उन्हें आबे हयात के चश्मों के पास ले जाएगा और खुदा उनके आँखों के सब आंसू पोंछ देगा। आमीन। पाक कलाम पर जान पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। ये मेरे बाप के वादे हैं जो सच्चे और बरहक हैं, वो जो उसके कलाम के मुताबिक चलते हैं, जो उसकी पनाह में रहते हैं, जो उसके हुक्मों को मानते हैं और उसकी मर्ज़ी पर चलते हैं। तो खुदावंद कह रहा है कि मैं उन्हें संभालूंगा, मैं उनकी गल्लाबानी करूंगा। खुदावंद और यीशु को गल्लाबानों की सूरत में भी पेश किया गया है। अगर हम कलाम मुक़द्दस में देखें, ज़बूर 34 और उसकी 11 आयात में देखें तो क्या माकूम है। यूँ है कि ऐ बच्चों आओ मेरी सुनो, मैं तुमको खुदा तरसी सिखाऊंगा। वो कौन आदमी है जो ज़िंदगी का मुश्ताक है और बड़ी उम्र चाहता है ताकि भलाई देखे। उसके लिए हमें क्या करना है? अपने बाप की मर्ज़ी पे चलना है, उसके कलाम को ले लेना है जो सच्चा और बरहक है। क्योंकि अगर हम देखें तो हमारा खुदावंद ही हमारा चपान है, वो हमारा खुदावंद है। अगर मरकस 6:34 में देखें कि उसने उतर कर बड़ी भीड़ देखी और उन पर तरस आया क्योंकि वो उन भेड़ों की मानी थे जिनका चरावा ना था हुआ, और वो उनको बहुत सी बातों को तालीम देने लगा। खुदावंद ने जब वहाँ भीड़ थी, बहुत सारी भीड़ थी कि उनके पास खाना नहीं था, खुदा को बड़ा तरस आया क्योंकि खुदा हम पर तरस खाता है। इसलिए वो कहता है कि मैं तेरे आँखों के सारे आंसू पोंछूंगा और मैं तुम्हें सैर करूँगा। और खुदावन ने फिर उन्हें कहा कि यहाँ कुछ खाने को है तो इन्हें दे। तो हमारा खुदा हमें कभी भूखा नहीं रखता, वो हमें रूहानी रोटियों से भी भरना चाहता है और दुनियावी रोटी से भी सैर करना चाहता है। खुदा ने फिर 2 मछलियाँ और 5 रोटियाँ ली और उन्हें बरकत दे के उन सब में बांटी। तो इसी तरह अगर ज़बूर 79 और उसकी 13 में देखें, तब हम जो उसकी चरागाह की भेड़ें हैं हम उसकी शुक्रगुजारी करेंगे, उसके नाम को जलाल देंगे क्योंकि वो हमारा खुदावंद है, वो इसराइल का खुदावंद है। इसराइल के चपानों, चपान किसे कहा गया? चपान का मतलब है चरावे का एक लक़ब है जो बादशाहों के लिए इस्तेमाल होता है। बादशाहों को अपने लोग यानी रिया का चपान माना जाता है। उनकी जिम्मेदारी होती है कि वो अपने लोगों की, अपनी अवाम की, अपनी रियाया की अच्छी तरह से हिफाजत करें, उनकी परवरिश के लिए अच्छी अच्छी चीज़ें मुहैया करें। देखें जो भी हुकूमत आती है वो अपने आइडिया को लेके आते हैं, अच्छे आगे से आगे बढ़ने के लिए अच्छे से अच्छी चीज़ों को लेके आते हैं ताकि उनकी अवाम, उनकी रियाया खुश रहे। इसी तरह हमारा आसमानी बाप जो बादशाहों का बादशाह है, वो जो खुदावंदों का खुदा है, वो अपने लोगों को खाना पीना, रहनुमाई और उनकी हिफाजत फराहम करता है क्योंकि वो मेरा और आपका अच्छा चरावा। जिस तरह हम ज़बूर 23 देखे, खुदावंद हमारा चपान है, वो हमें हरी हरी चरागाह पे बिठाता है, वो हमें राहत के चश्मे, जहाँ राहत है, तसल्ली है, इत्मीनान, वो सब कुछ हमें देता है क्योंकि वो कहता है राह हक ज़िंदगी मैं ही हूँ। जो मेरे हुक्मों पे चलेगा, जो मेरी मर्ज़ी पे चलेगा, मैं उसे सब कुछ दूंगा क्योंकि वो देने वाला खुदा है। वो हम मेरा और आपका अच्छा चरावा है। अच्छा चरावा अपने भेड़ों के लिए जान दे देता है। हमारे खुदावंद ने किया ना, हमारे लिए, हमारी ज़िंदगी के लिए, हमें बचाने के लिए हम अपना खून दिया, कफ़ारा अता किया। आज मैं और आप उसी के खून के वसीले से ज़िंदा हैं। आज हम ज़िंदगी की ये जो सांसें हैं सिर्फ उसकी अमानत है क्योंकि उसने हमें ख़रीदा है, कीमत अदा की है। गैर माबूदों के तो जो लोग हैं जिससे वो मानते, वो उनसे खून मांगते हैं, उनसे कुर्बानियाँ मांगते हैं, उनसे पैसे मांगते हैं। ये कौन सा बादशाह जिसने अपना ही खून
میرے اور آپ کے لیے بہا دیا اور ہمیں خرید لیا۔ آج ہماری قیمت میرے باپ نے بڑھائی ہے۔ میں کچھ بھی نہیں سوائے اس کے، آپ بھی کچھ نہیں سوائے اس کے، کیونکہ اس کا فضل ہی ہم سب کے لیے کافی ہے۔ اور جب وہ ہماری زندگی میں آ جاتا ہے تو ہم کیا ہوتے ہیں؟ مالدار ہوتے ہیں، ہم قیمتی ہیں، ہماری قیمت ہے، خدا نے قیمت ادا کی ہے۔ اور ہم سب بادشاہ کے بیٹے بیٹیاں ہیں۔ ہمیں صرف اس اختیار کو لے لینا ہے تاکہ ہم کبھی غریب نہ رہیں، کیونکہ جب ہم خدا نے کہا ہے تو وہ ہوں گے، چاہے کتنے بھی دکھ ہوں، چاہے کتنی بھی مشکلیں ہوں، ہم نے ڈرنا نہیں، کیونکہ خدا کہتا ہے نہ ڈر، نہ خوف کھا، نہ راستہ ہو، میں تیرے ساتھ ہوں۔ جب بادشاہوں کا بادشاہ ہمارے پاس ہے تو پھر ہمیں کائے کی فکر؟ ہمیں دلیری کے ساتھ اس کی حضوری میں آنا ہے اور اس وعدوں کو لے لینا ہے، اس کلام پہ کھڑے ہو جانا ہے جو خدا نے کہا ہے۔ ہم باپ سے کہہ سکتے ہیں، آپ ہی تو کہہ رہے ہو کہ میں غریب نہیں ہوں، میں تو بادشاہ کی بیٹی، تو پھر میں غریب کیسے ہو گئی؟ ہمیں اس کلام کو اپنے آپ پر بولنا ہے، اور اس کے وعدے ہیں، جو کچھ تو مجھ سے مانگے گا میں تجھے دوں گا، اس کا وعدہ ہے، اور اس کے وعدے سچے ہیں، وہ نہ ٹلیں گے نہ ٹل سکتے ہیں، کیونکہ اس نے جو کہہ دیا ہے وہ ہمیشہ تک ابد تک قائم رہے گا۔ اس نے کہا چاہے دکھ ہوں، چاہے مشکل ہوں، وہ کہہ رہا ہے میں تیرے آنسوؤں کو پہنچوں گا۔ وہ ہمارے آنسوؤں کو دیکھ لیتا ہے، وہ ہمارے آنسوؤں کو پہنچ لیتا ہے، اور وہ خود ہی کہتا ہے جو آنسوؤں سے بوتا ہے وہ خوشی سے کاٹے گا۔ جب ہم دکھ و تکلیف میں ہوں گے، جب ہم اس کی حضوری میں آ جائیں گے تو وہ ہم خوشی سے کاٹیں گے، کیونکہ وہ ہمیں خود کہتا ہے ہمارا باپ، کیا بوجھ کے تھکے ماندو میرے پاس آ جاؤ، اپنا بوجھ مجھے دے دو، اپنا دکھ مجھے دے دو، اپنی ہر تکلیف مجھے دے دو، کیونکہ میں تمہارے ساتھ ہوں، اور میں ہی ہوں جو تمہیں ہر دکھ سے تکلیف سے بچاؤں گا۔ اس نے کہا ہے کہ میں کروں گا اور کرتا رہوں گا۔ ہمیں صرف باپ کے وعدوں پہ کھڑے ہونا ہے، باپ کے وعدوں پر یقین کرنا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ میں سب کچھ کرنے میں قادر ہوں، میں ہی تیرا خدا ہوں، میں ہی تیرا دائنا ہاتھ پکڑ کر تجھے بچا لوں گا، تجھے چھڑا لوں گا۔ تو پھر ہم کس کے لیے کھڑے رہتے ہیں؟ کس کا انتظار کرتے ہیں؟ ہمیں کسی کا انتظار نہیں کرنا، ہمیں صرف خدا پر توکل کرنی ہے، اور جو اس پر کرتے ہیں وہ کبھی شرمندہ نہیں ہوتے، کیونکہ میرا اور آپ کا باپ اپنے نام کے لیے، کیونکہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے اور اس کی شان ہے، وہ شان کا بادشاہ ہے، وہ اپنے شان و شوکت کے مطابق سارے کام کرتا ہے۔ اس کی شان ہے معجزات کو ظاہر کرنا، تو جب ہم اس سے مانگیں گے تو وہ سب کچھ کرے گا۔ وہ اندھوں کو آنکھیں دے سکتا ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے، وہ مردوں کو زندہ کرنے والا، زندگی دینے والا خدا ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ وہ زندگی لینے اور دینے والا خدا واحد ایک ہی خدا ہے، جس کا کنٹرول صرف اسی نے اپنے میں رکھا ہے اور کسی کے پاس نہیں۔ آ جائیں اپنے باپ کے پاس، اس سے زندگی لے لیں، ہمیشہ کی ابدی زندگی صرف خدا کی حضوری میں ہے۔ خداوند آج جو اس کلام کو اپنے اندر لے لے باپ جی، وہ ابدی اور ہمیشہ کی زندگی پالے اور ہمیشہ خوش رہے، کیونکہ خدا نے آج کہا ہے نا کہ میں تیرے آنسو پہنچوں گا اور میں تجھے مہیا کروں گا، تو وہ سب کچھ کرے گا۔ وہ ہمیں اپنی خوشیوں سے بھرے گا، شادمانی سے ہمیشہ کی زندگی دے گا، اور ہمیشہ کی خوشی اور شادمانی صرف اس میں ہے۔ خداوند ہمیں اس کلام کے وسیلے سے بڑی برکت دے، تاکہ ہم اس میں ہمیشہ شاد رہیں، ہمیشہ اس میں بڑھتے رہیں اور اس کلام کو لیتے رہیں جو سچا اور برحق ہے۔ خداوند سب کی کمیاں کمزوریاں آج یسوع ناصری کے نام سے دور ہو جائے۔ خداوند آج کوئی کمزور نہ رہے، بلکہ وہ آپ کی قدرت سے اور قوت سے بھر کے جائے، کیونکہ آپ ہی ہماری قوت اور آپ ہی ہماری طاقت ہو، اور آپ ہی یہ سب کچھ کرنے میں قادر ہو۔ ایمان سے کھڑے ہو جائیں تو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ پریشان نہیں ہونا، نہ دکھ میں رہنا ہے، دکھی ہونا ہے کہ نہیں یہ کیوں نہیں ہو رہا، ہوگا، سب کچھ ہوگا، یہ سب کچھ ہوگا۔
ہمارے مانگنے میں کمی ہے، ہمارے ایمان میں کمی ہے۔ آئیں اپنے ایمانوں کو پہلے مضبوط کر لیں اور کمیوں کو دور کر لیں، تاکہ خدا کا کلام ہماری زندگی میں کام کرے۔ خداوند سب کو برکت دے، خدا باپ سب کے ساتھ ہو، کیونکہ ہم نے خدا سے مانگا ہے اور اس نے کہا ہے میں سب کچھ دوں گا تو وہ دے گا۔ خداوند سب کو بڑی برکت دے۔ یسوع نام میں قدرت، قوت، طاقت پائی جاتی ہے۔ ہم نے یسوع نام سے مانگا اور پا لیا ہے، آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے خداوند خدا کے گھر میں سکونت کریں گے، آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔